بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے دوستوں، میں آپ کا دوست ناصر، آپ دیکھ رہے ہیں جی اعتماد ٹی وی۔ تو دوستوں، ویڈیو کو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے، اگر ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کرنا ہے۔ نئے دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ اعتماد ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے ساتھ جڑے رہیں۔ تو آج ہم آپ کے لیے 6 عدد جانور فر سے لے کر آئے ہیں۔ واٹس اپ نمبر ہے جی 0301-337-460 جی۔ ان کی لوکیشن خوشاب سٹی کے آگے ہے جی پنڈ، وہاں پر یہ جانور کھڑے ہیں۔ اگر کوئی دوست یا بھائی لینا چاہتا ہے تو سکرین پر میرا نمبر بھی چل رہا ہے، تو جس دوست کے پاس یہ جانور ہیں جی ان کا نمبر بھی میں نے دیا ہے، میرے ساتھ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو پہلا نمبر کا جانور آپ کو دکھاتے ہیں جی، ان سے پوچھتے بھی ہیں۔ سامنے والا جو جانور ہے دوست، اس کو چلا کر چیک کروائیں، یہ کتنے وارے پہ ہے؟ دوسرا وار۔ اچھا، دوسرا وار ہے تو ماشاء اللہ، یہ کتنے دن گیند ہے بھائی؟ 15 to 20 دن۔ اچھا، 15 to 20 دن گارنٹی نال گیند ہے؟ گارنٹی والے جانور ہیں نا، اگر کوئی تھوڑا دوست تھوڑے کو آندا ہے جانور گنن واسطے، تو یہ چیزاں گارنٹی والی ہیں، اور اس چیز دے تساں مقصد پابند ہو سو کہ جڑی چیز تساں دے سو جے قلعے تے چیکنگ ہو، مقصد کارگو تے آ کے کوئی چیک کر سکدا۔ اچھا، دوست جڑا یا سی آ کے چیک قلعے تے آ کے کرے سی؟ بالکل۔ اچھا، تے ماشاء اللہ یہ بدن دے لحاظ نال سارے دوست لیتے پن، اسی لیتے پے ہیں، ایدی پیاری جی تے مخلص جی جڑی آدیاں نا پنجابی زبان ہے جی ہلکی پھلکی، او ڈیمانڈ تسی سن دسو اس جانور دی کنی ڈیمانڈ ہے؟ 2,90,000۔ اچھا، 2,90,000 روپے۔ اچھا، ایدی وچ کوئی ہلکا پھلکا پیار ہووے سی یا نہ ہو سی؟ تھوڑا معمولی معمولی، زیادہ کوئی نہ۔ اچھا دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں جی پہلے نمبر کی جانور کی ڈیمانڈ، ویڈیو بھی لمبی ہو رہی ہے، تو ماشاء اللہ ایدی ڈیمانڈ مالک کی ہے کہ 2,90,000 روپیہ۔ آپ اچھی طرح سے آپ نے جانور کو چیک کیا، دوسرے نمبر کا جانور آپ کو دکھاتے ہیں جی آپ کے سامنے ہوا۔ اچھا، یہ بھی گارنٹی نال دوسرے سوئے دوتے ہیں جی؟ اچھا، 20 دن۔ اچھا، 15 to 20 دن۔ اچھا، 15 to 20 دن بھائی یہ گنسی جی، تو اچھی طرح سے چیک کرو جی، میرا کیمرہ آپ کو دکھا رہا ہے جی، اس کے تھانہ آپ دیکھ لیں جی، چال چلن آپ نے خوب اچھی طرح سے چیک کرنا ہے جی۔ ایک چھوٹی سی ریکویسٹ آپ کو ساتھ ساتھ کرتا چلوں کہ ڈسکرپشن میں میرے اپنے یوٹیوب چینل بیسٹ اینیمل ٹی وی کی لنک موجود ہے جی، دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کا وزٹ کریں جی، سبسکرائب بھی ضرور کریں، لائک کریں ویڈیو کو، تو میرے ساتھ جڑے رہیں جی۔ تو فائنل جڑی ہے پیار محبت والی 3,00,000۔ اچھا، 3,00,000۔ اگر کوئی دوست ادھر آندا ہے سارے چینل تو گنن واسطے، اس واسطے کوئی پیار محبت ہوئے سی؟ جیز جیز بھائی، جیز کوئی ہلکا پھلکا پیار، تھوڑا بالا پیار محبت ہو سی؟ اچھا، تھوڑا جہا ہو سی۔ دیکھ گن یار گئی ہیں تیری ہن ٹھیک انج نہ آدھے بھائی غلط ہیں، لیکن ریٹ ہی تھوڑا تھوڑا اوور لگتا پیا، من تھوڑا جہا ہلکا پھلکا کرو جی۔ نہیں، جیز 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 ہو سی محبت، زیادہ کوئی نہ ہو سی۔ اچھا، آئیے چل کر تیسرے نمبر کا آپ کو جانور دکھاتے ہیں۔ یہ ہمارا تیسرے نمبر کا جانور ہے جی، سونے میں تقریباً 1 ماہ گارنٹی کے ساتھ لے گا جی، ماشاء اللہ یہ بھی خوبصورت ہے، اس کی ڈیمانڈ بھی پوچھتے ہیں جی۔ ڈیمانڈ کی ہے جانور سے دیکھ رہے ہیں جی، سارے دوست دیکھ رہے ہیں جی، تو 3,25,000 فائنل ہے، اس سے 1 روپیہ کم نہ ہو سی، میری گھر دی فائنل فائنل 1 روپیہ کم جڑا۔ اچھا، 3,25,000 روپیہ یہ ڈیمانڈ ہے جی۔ تو اگلے جانور آپ کو دکھاتے ہیں جی، ماشاء اللہ یہ بھی خوبصورت ہے، آپ دیکھ رہے ہیں جی، چوتھے نمبر کا جانور جی، یہ ہمارا چوتھے نمبر کا جانور ہے جی، تو یہ ڈیٹیل بھی اس کی لیتے ہیں جی، ماشاء اللہ ابھی تک تو اس نے کچھ دن دینے ہیں جی، 20 دن دینے ہیں جی۔ تو السلام علیکم بھائی جی۔ وعلیکم السلام۔ اچھا بھائی، یہ جڑے ہیں نا کتنے دن ہے گنسی سوانے چوں؟ یہ تقریباً 29 تاریخ نو 9 مہینے پورے کرے سی۔ اچھا، 29 تاریخ نو 9 مہینے پورے کرے سی۔ تو دوستو، اس کا آپ نے اچھی طرح سے چیک کرنی ہے جی، کالا تھن ہے جی، آپ ویڈیو کے اندر دیکھ رہے ہیں جی، نپل ورگا تھن ہے جی، ماشاء اللہ خوبصورت تھن ہے جی۔ یہ منہ چکے میں دندی ہے منہ؟ اچھا، منہ چو جی ابھی تک دندی ہے جی، ینگ جانور ہے جی، ماشاء اللہ پیارے کلر کا ہے، خوبصورت ہے جی۔ تو اس کی ڈیمانڈ بھی پوچھ لیتے ہیں جی، اس کی ڈیمانڈ کیا ہے جی؟ 2,70,000۔ اچھا، 2,70,000 فائنل ڈیمانڈ، یہ ہلکا پھلکا پیار ہوئے سی یا نہ ہو سی؟ اچھا، ہو جی۔ جانور آپ نے دیکھا جی، ماشاءاللہ خوبصورت ہے جی، تھن آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ خوبصورت تھن ہے، کھلی پھال پہ ہے جی، اچھی بریڈ کا جانور ہے جی، ماشاءاللہ پیارا ہے جی۔ آپ کو اگلا جانور دکھاتے ہیں، 5 نمبر کا جانور ہے جی، ماشاءاللہ یہ بھی خوبصورت ہے جی، اس کو ڈیٹیل پوچھتے ہیں جی مالک سے جی، میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہے جی، آپ نے اچھی طرح سے جانوروں کو چیک کرنا ہے، بعد میں یہ نہیں کہنا کہ ناصر بھائی آپ نے جانور اچھی طرح سے نہیں دکھائے جی، ماشاءاللہ صحت مند گارنٹی والے جانور ہیں جی۔ تو السلام علیکم بھائی جی۔ وعلیکم السلام۔ اچھا بھائی جی، کتنے وارے دیتے ہیں، کتنی وارے مقصد سونا ہے، تو کتنے دن یہ گندی ہے سونے چوں؟ یہ دوجے وارے چاہیے، 7 تاریخ
9 महीने पूरे करे सी। अच्छा ते एक ना सो फाइनल दी डिमांड के फाइनल जी दसे 4 लाख रुपए से। अच्छा 4 लाख रुपए दी डिमांड है जी। माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है जी, आप देख रहे हैं जी, मालिक इसकी डिमांड कर रहा है जी 4 लाख रुपए जी। अच्छा इस सोवाने जो कितने दिन गिनती है? 7 तारीख 9 महीने पूरे करें जी। अच्छा 7 तारीख 9 महीने पर ये को हल्का फुल्का प्यार हो वैसी जी? हो वैसी दोस्तों, इसमें भी हल्का फुल्का प्यार हो जाएगा आपको। नंबर का जानवर है जी, इस गाय ने कुछ पे 5 से 7 दिन पहले डिलीवर किया है जी। इसकी बछड़ी आपको भी दिखाएंगे, माशाल्लाह अच्छी ब्रीड का है जी, आपके सामने है जी, आपने अच्छी तरह से चेक करना है, इसकी डिटेल भी मालिक से पूछते हैं जी। अच्छा अच्छा भाई, ये कितने दिनों की डिलीवर हुई है, यानी सुई कितने दिनों की? तकरीबन 5 से 7 दिन हो। अच्छा 5 से 7 दिन देंगे। इधर तले जो पक्का दुध है गारंटी वाला, सारे दोस्त आके चेक ही कर सकते हैं, आके चेक करे सन, चुआई करवाए सन, उस पक्का दुध जो है उधर तले कितना है? 12 किलो। अच्छा 12 किलो तो गारंटी नाल पूरा करके दे सें। अच्छा जी दोस्तों, आप देख रहे हैं जी, माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है। अच्छा इसकी प्यारी तो मोहब्बत वाली डिमांड कितनी है? 3.25 लाख। अच्छा 3.25 लाख। इधर भी जो हल्का फुल्का प्यार हो वैसी वैसी दोस्तों, आप देख रहे हैं जी माशाल्लाह, इसका आर्डर आपको दोबारा अच्छी तरह जूम करके दिखाएं जी। ये अभी तो इसकी चुआई हो चुकी है जी, दिन 11 बजे हैं जी, मैंने जिस टाइम इसकी वीडियो बनाई है जी, तो काला थन है जी, 12 kg गारंटी के साथ दूध पूरा करके देगा। इसकी बछड़ी आपको दिखा, माशाल्लाह देख लें जी बछड़ी इसकी, ये भी खूबसूरत माँ ही का रंग है जी, एक ही रंग की हैं जी, दोनों खूबसूरत हैं जी। मैं नासिर को अगली वीडियो तक दीजिए ज़्यादा दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।